روم کی مثال کعبے کی مثال ہے. تو بس اپنی اندر صلاحیتیں پیدا کریں عزیزان محترم, اپنے وجود کو پاک کریں. بس موت زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے, یہاں سے اٹھوں موت آ جائے. صاف رہیں, پازیٹو رہیں, حسن ظن رکھیں لوگوں کے اوپر, نیگیٹو نہیں رہیں, خوش رہیں, مسکراتے رہیں. امام نے کیا فرمایا, امام فرماتے ہیں نا, ہمارے غموں میں غمناک رہو, ہماری خوشیوں میں خوش رہو. بس پازیٹو رہیں, آپ کی پازیٹیوٹی معاشرے کو اچھا کر سکتی ہے. مشکلات ہیں, میں سمجھتا ہوں غیر معاشرے میں پرابلم ہے, مشکلات ہیں, لیکن اس کی بارگاہ میں جائیں وہ ساری مشکلات کو حل کر سکتا ہے. یا پھر ہمیں ایسا کر دے گا کہ ہمیں مشکل مشکل ہی نہیں لگے گی, اور کیا ہوگا. درد کب درد ہوتا ہے, جب محسوس ہو رہا ہو. جب احساس ختم ہو جائے, بے شک خون ہی آ رہا ہو لیکن احساس نہ ہو, تو پھر تکلیف نہیں ہوتی. اپنے دردوں کو صرف امام حسین کے دردوں کے ساتھ جوڑے ہیں. وہ کریم ابن کریم ہے, ان کی بارگاہ سے کوئی خالی نہیں جاتا. یہ ان کا کرم ہے کہ انہوں نے ہمیں یہاں بلایا ہوا ہے, ورنہ کون رات کو اتنی دیر آ کر بیٹھتا ہے, کسی کو سنتا ہے. یہ آپ امام حسین کی محبت میں آئے ہیں, میری محبت میں تھوڑی آئے ہیں. میری کیا حیثیت, میں تو ان کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے جوتوں کی خاک کے برابر بھی نہیں.